अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन ग्रामी रियलिटी वाइज टीवी की आज की नई वीडियो में हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे जंगे जमल का नागानी वाक़िया। तो मोहतरम नाज़रीन ग्रामी मुकम्मल आगाही हासिल करने के लिए इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। और इसके साथ साथ अगर आप हमारे YouTube चैनल रियलिटी वाइज टीवी पर न्यू है तो हमारे YouTube चैनल रियलिटी वाइज टीवी को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आने वाली ऐसी नई वीडियोस का नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके। हजरत सैयदना उस्मान गनी की शहादत के बाद उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने क़िसास का मुतालबा किया और इस दौरान बसरा तशरीफ ले गयीं और बसरा पर आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का अमली कब्जा हो गया। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को जब बसरा पर उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का कब्जा की खबर मिली तो आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मोहम्मद बिन अबू बकर और मोहम्मद बिन जाफिर को एक खत देकर हजरत अबू मूसा अशरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास भेजा और इनसे जंग की सूरत में भरपूर ताउन का वादा लेना चाहा। हजरत अबू मूसा अशरा ने हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का पैगाम मिलने के बाद इनके साथ ताउन करने से इनकार कर दिया और कहा कि जंग के लिए निकलना दुनिया की राह है और बैठे रहना आखिरत की राह है। हजरत अबू मूसा अशरा का मौक़िफ़ कोफा वालों का मौक़िफ़ था। हजरत अबू मूसा अशरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने कहा कि अगर जंग जरूरी है तो हजरत सैयदना उस्मान गनी के कातिलीन से की जानी चाहिए क्योंकि इन्होंने हजरत सैयदना उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हों को नाहक शहीद किया। हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर और हजरत मोहम्मद बिन जाफिर वापस पहुंचे। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हों को हजरत अबू मूसा अशरा के मौक़िफ़ से आगाह किया। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हों ने हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन अब्बास और हजरत मालिक बिन अश्तर रज़ियल्लाहु ताला अन्हों को हजरत अबू मूसा अशरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हों के पास भेजा, लेकिन ये हजरात भी अपनी बेहतरीन सलाहियतों के बावजूद हजरत अबू मूसा अशरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हों को इनके मौक़िफ़ से ना हटा सके। हजरत अबू मूसा अशरा का एक ही मौक़िफ़ था, जब तक ये फितना खत्म नहीं हो जाता मैं खामोश रहूंगा। हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने इस वफ्द की नाकामी के बाद अपने साहबजादे हजरत सैयदना इमाम हसन और हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कूफा भेजा। जब ये दोनों हजरत कूफा पहुंचे तो हजरत अबू मूसा अशरा कूफा की जामिया मस्जिद में लोगों के इज्तिमा से खिताब कर रहे थे और फरमा रहे थे, हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस फितना की पेशन गोई की थी वो आ चुका है। अपने हथियार जाया कर दो और गोशा नशीनी अख्तियार कर लो क्योंकि हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि इस मौके पर सोने वाला बैठने वाले से, बैठने वाला चलने वाले से बेहतर है। हजरत सैयदना इमाम हसन और हजरत अम्मार बिन यासिर इस वक्त मस्जिद में दाखिल हुए और हजरत अबू मूसा अशरा से सलाम करने के बाद इनसे गुफ्तगू शुरू की। हजरत अबू मूसा अशरा ने हजरत अम्मार बिन यासिर को मुखातिब करते हुए कहा कि तुमने उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की कोई मदद नहीं की और फाजिरों के साथ शामिल हो गए। हजरत अम्मार बिन यासिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को यह सुनकर गुस्सा आ गया। हजरत सैयदना इमाम हसन ने इन दोनों की मुदाखला करते हुए फरमाया, लोगों ने इस बारे में हमसे कोई मशवरा नहीं किया और सिवाय इस्लाह के हमारा कोई मकसद नहीं और अमीरुल मोमिनीन इस्लाह उम्मत के कामों में किसी से खूफ नहीं खाते। हजरत अबू मूसा अशरा ने हजरत सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बात सुनकर कहा, मेरे माँ बाप आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर कुर्बान हो। आप रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने दुरुस्त फरमाया, मगर तमाम मुसलमान आपस में भाई भाई हैं और भाई का खून और माल हराम है। कूफा के लोग हजरत सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बहुत इज्जत और तौकीर करते थे, इसलिए अहले कूफा को हजरत सैयदना इमाम हसन के आने से इनकी जानिब रुग़बत हो गई। हजरत सैयदना इमाम हसन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने मिंबर पर खड़े होकर ज़ैल की तकरीर फरमाई, ऐ लोगो हमारी दावत को कबूल फरमाओ और हमारी इताअत करो। इस वक्त जिस मुसीबत में हम मुब्तला है उसमें हमारी मदद करो। अमीरुल मोमिनीन का फरमाना है कि अगर हम मजलूम हैं तो हमारी हमायत करो और अगर हम जालिम हैं तो हमसे हक वसूल करो। हजरत सैयदना इमाम हसन की तकरीर सुनकर अहले कूफा के दिल नरम हो गए और इन्होंने हजरत सैयदना इमाम हसन को अपनी हिमायत का यकीन दिलाया। चुनाचा अलल सुबह करीबन 9,500 लोगों की एक जमात हजरत सैयदना इमाम हसन के हमरा
زیوکار پہنچی۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے لشکر کے ہمراہ قیام پذیر تھے۔ حالات بہت تیزی سے جنگ کی جانب بڑھ رہے تھے اور حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی دور اسلام کے اس نازک موقع کو سمجھ رہے تھے، اس لیے انہوں نے بھی حضرت کیکا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بصرہ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا تاکہ بات چیت سے معاملہ طے کیا جا سکے۔ حضرت کیکا بصرہ پہنچے اور ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر ان کا موقف سنا۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ہم لوگوں کے اختلاف اور ان کی اصلاح کے لیے خروج کا مطالبہ کرتے ہیں اور ہم چاہتے ہیں کہ قاتلین عثمان سے قصاص لیا جائے۔ اگر ایسا نہ کیا گیا تو قرآن مجید کی تعلیمات کے خلاف ہوگا۔ حضرت کیکا نے حضرت زبیر بن العوام، حضرت طلحہ بن عبید اللہ کا موقف جاننے کی کوشش کی تو انہوں نے کہا کہ ہمارا بھی وہی موقف ہے جو ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا ہے۔ حضرت کیکا نے ان حضرات کا جواب سننے کے بعد کہا کہ آپ تمام حضرات درست فرماتے ہیں اور ہم بھی اس بات پر متفق ہیں، حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے قاتلین سے قصاص لیا جائے، لیکن آپ حضرات کا یہ طریقہ درست نہیں۔ آپ حضرات نے بصرہ کے 600 افراد کو قتل کر ڈالا جبکہ وہ حضرت سیدنا عثمان غنی کے قاتل نہیں تھے۔ ایسی کاروائیاں امت میں اختلاف ختم کرنے کی بجائے اختلافات بڑھائیں گی۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے حضرت کیکا کی بات سننے کے بعد فرمایا کہ تمہارا کیا مشورہ ہے؟ حضرت کیکا نے کہا کہ ام المومنین آپ ہمارے لیے باعث خیر و برکت ہیں، آپ ہمیں اس خیر سے محروم نہ فرمائیں، مصالحت سے کام لیں تاکہ فتنہ دم توڑ جائے اور ہم بھی قرآن مجید کی تعلیمات پر عمل کرتے ہوئے حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے قاتلوں سے قصاص وصول کر سکیں۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ نے اس مشورے کو پسند کیا اور حضرت کیکا سے فرمایا کہ میں تمہاری بات ماننے کے لیے تیار ہوں، تم علی کو بھی اس پر آمادہ کرو۔ حضرت کیکا نے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جواب سنا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خوش ہوتے ہوئے کہا کہ مجھے یقین ہے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی اس پر کچھ اعتراض نہ ہوگا۔ حضرت کیکا کی مساحلتی کوشش کامیاب ہوئی۔ ابن سبا نے جب دیکھا کہ ان دونوں لشکروں کے مابین صلح ہو رہی ہے تو اس نے سوچا کہ اگر انہوں نے صلح کر لی تو پھر یہ حضرت سیدنا عثمان غنی کے قاتلوں کی تلاش شروع کر دیں اور پھر ہمیں کوئی نہیں بچا سکے گا۔ چنانچہ اس نے منصوبہ تیار کیا کہ اس صلح کو کامیاب نہ ہونے دیا جائے۔ ابن سبا نے اپنے لشکر کو حکم دیا کہ وہ رات کی تاریکی میں ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کے لشکر پر شب خون مارے۔ ابن سبا کے لشکریوں نے رات کی تاریک میں ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ کے لشکر پر حملہ کر دیا، جس سے حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ کے لشکر نے سمجھا کہ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے معاہدے کی خلاف ورزی کی۔ چنانچہ انہوں نے حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ کے لشکر پر حملہ کر دیا۔ منافقین کی کوششیں کامیاب ہو چکی تھی اور مسلمانوں کے دونوں گروہ آپس میں لڑنا شروع ہو گئے تھے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے لشکر کو روکنے کی کوششیں شروع کر دی تاکہ معاملہ صلح اور صفائی سے نمٹ جائے۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے بھی اپنی فوج کو جنگ سے روکنے کی کوشش کی، لیکن اس دوران جنگ کا دائرہ وسیع ہو چکا تھا۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ نے جب تمام معاملہ دیکھا تو آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے میدان جنگ میں موجود حضرت طلحہ بن عبید اللہ سے مخاطب ہو کر فرمایا، اے طلحہ، تم نے میری مخالفت میں یہ سب کیا، تم اللہ تعالیٰ کو اس کا کیا جواب دو گے؟ کیا میں تمہارا دینی بھائی نہیں ہوں؟ کیا تم پر میرا اور مجھ پر تمہارا خون حرام نہیں ہے؟ حضرت طلحہ بن عبید اللہ نے کہا کہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سیدنا عثمان غنی کے قتل میں سازش نہیں کی۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے اور اس کی لعنت قاتلین عثمان پر ہے۔ حضرت طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے انکار کے بعد حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت زبیر بن العوام کو مخاطب کرتے ہوئے فرمایا،
اے زبیر تمہیں وہ دن یاد ہے جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تم سے پوچھا تھا کہ کیا تم مجھے علی کو دوست رکھتے ہو؟ تم نے کہا تھا ہاں یا رسول اللہ۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا کہ تم ایک دن مجھ علی سے ناحق لڑو گے۔ حضرت زبیر بن العوام نے جب حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بات سنی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا اے ابو الحسن آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اگر آپ مجھے یہ بات مدینہ منورہ میں یاد دلاتے تو میں ہرگز آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقابلے کے لیے نہ نکلتا۔ اس تمام گفتگو کے بعد حضرت زبیر بن العوام اس جنگ سے علیحدہ ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے صاحبزادے عبداللہ بن زبیر کو بھی حکم دیا، لیکن انہوں نے جنگ سے کنارہ کشی اختیار کرنے سے انکار کر دیا۔ حضرت زبیر بن العوام میدان جنگ سے علیحدہ ہو کر تنہا بصرہ روانہ ہو گئے۔ راستے میں احنف بن کیس کے لشکر کا ایک بدبخت عمرو بن الجرموز آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعاقب میں روانہ ہو گیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سے دریافت کیا کہ تم میرے ساتھ کیوں آتا ہے؟ اس نے کہا مجھے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک مسئلہ پوچھنا ہے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں نماز کی ادائیگی کے بعد تیرے سوال کا جواب دوں گا۔ یہ کہہ کر آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز کے لیے کھڑے ہو گئے اور اس بدبخت نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کر دیا۔ حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب خادم نے عمرو بن الجرموز کے آنے کی خبر دی تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا اس بدبخت کو جہنم کی بشارت کے ساتھ اندر آنے کی اجازت دو۔ عمرو بن جرموز نے جب حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کے ہاتھ میں حضرت زبیر بن العوام کی تلوار دیکھ کر فرمایا اے بدبخت، یہ وہ تلوار تھی جو عرصہ دراز تک حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حفاظت فرماتی رہی۔ عمرو بن جرموز نے جب حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا کلام سنا تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی برا بھلا کہنا شروع کر دیا اور اپنے پیٹ میں تلوار مار کر خودکشی کر لی۔ حضرت زبیر بن العوام کی میدان جنگ سے علیحدگی کے بعد حضرت طلحہ بن عبید اللہ سوچ میں پڑ گئے کہ انہوں نے بھی میدان جنگ چھوڑ دینا چاہیے۔ ابھی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سوچ میں تھے کہ مروان بن حاکم نے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو تیر مارا جس سے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ شدید زخمی ہو گئے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس حالت میں بصرہ لے جایا گیا جہاں آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بہت زیادہ خون بہ جانے کی وجہ سے وصال فرما گئے۔ حضرت کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو کہ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اونٹ کی مہار پکڑے ان کی حفاظت کر رہے تھے۔ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے انہیں حکم دیا کہ وہ قرآن مجید پکڑ کر اس بات کا اعلان کریں کہ ہمیں قرآن مجید کا فیصلہ منظور ہے، تم بھی قرآن مجید کا فیصلہ منظور کر لو۔ حضرت کعب نے اپنی جان کی پرواہ کیے بغیر اعلان کرنا شروع کر دیا۔ ابن سبا نے جب دیکھا کہ حالات ایک مرتبہ پھر قابو میں آنے والے ہیں تو اس نے اپنے ساتھیوں کو تیروں کی بارش کرنے کا حکم دے دیا جس سے ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے شمار جانثار شہید ہو گئے۔ ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کرنے والے باری باری شہید ہوتے جا رہے تھے۔ حضرت سیدنا علی المرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب دیکھا کہ جنگ میں کمی کی بجائے شدت آتی جا رہی ہے تو آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوچا کہ اگر کسی طرح جنگ نہ روکی گئی تو بہت سے اکابر صحابہ کرام شہید ہو جائیں گے۔ چنانچہ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کر حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اونٹ کی کونچیں کاٹ ڈالی جس سے ناکا نیچے گر پڑا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد بن ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم دیا کہ تم اپنی ہمشیرہ اور ام المومنین حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حفاظت کرو تاکہ انہیں کچھ نقصان نہ پہنچے۔ چنانچہ حضرت محمد
बिन अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा को उठाया और अमारी के मुकाम पर ले गए जहाँ करीब कोई दूसरा शख्स मौजूद ना था। हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा का ऊंट के बैठते ही जंग का जोर कम होना शुरू हो गया और कुछ देर बाद जंग खत्म हो गई। जंग के खत्म होते ही हजरत सैयदना अली मुर्तदा रजी अल्लाह ताला अन्हा उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा की खिदमत में हाजिर हुए और इनसे हाल दरियाफ्त किया। बाद अज़ा दोनों फरीकैन के माबैन सुलह का मुआहिदा तय पाया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा को बसरा की 40 औरतों और हजरत मोहम्मद बिन अबू बकर रजी अल्लाह ताला अन्हो के हमरा बसरा रवाना कर दिया। आप रजी अल्लाह ताला अन्हो उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा को पहली मंजिल तक छोड़ने खुद आए और दूसरी मंजिल तक हजरत सैयदना इमाम हसन रजी अल्लाह ताला अन्हो ने छोड़ा। उम्मुल मोमिनीन हजरत सैयदा आयशा सिद्दीक़ा रजी अल्लाह ताला अन्हा बसरा में कुछ अरसा क़याम करने के बाद मक्का मुकर्रमा तशरीफ ले गई, जहां हज की अदायगी के बाद आप रजी अल्लाह ताला अन्हा ने दोबारा मदीना तैयबा तशरीफ ले गई। तो मोहतरम नाज़रीन ग्रामी, रियलिटी वाइज टीवी की आज की इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। उम्मीद करते हैं आज की वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। अपनी कीमती राय का इजहार हमारे साथ कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।